سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے چند ایک دروس سے ہم اس سلسلے پر بات کر رہے ہیں کہ مقام اہل بیت اور اہل بیت کا کیا مقام ہے قرآن میں، حدیث میں، صحابہ کی زندگی میں. اس ضمن میں چند ایک روایات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ، فرشتے کا امام حسن، امام حسین اور بی بی فاطمۃ الزہرا، ان کی بشارت کے سلسلے میں آنا اور حضور کی خدمت میں سلام پیش کرنا. آج ایک ضمن میں ایک اور واقعہ، ایک اور حدیث آپ سے میں شیئر کرتا ہوں. اس سے آپ کو پتا چلے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے جو محبت ہے لوگوں کو، اس کی وجہ کیا ہے کہ حضور، ایک تو اہل بیت سے محبت ہے اور ایک حضور کی آل سے محبت ہے. اس ضمن میں حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ اپنے والد ابی لیلہ سے روایت کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن عبد حتی اکون احب الیہ من نفسہ، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان سے بھی محبوب تر نہ ہو جاؤں. واہلی احب الیہ من اہلہ، اور میرے اہل بیت اسے اپنے اہل خانہ سے زیادہ محبوب تر نہ ہو جائیں. یہاں تک تو اہل بیت کی محبت بھی آ گئی، پہلے حضور کی محبت، پھر اہل بیت کی محبت. اب تیسری بات جو حضور نے فرمائی، وہ فرمائی وعترتی احب الیہ من عترته، اور میری اولاد اسے اپنی اولاد سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جائے. اور پھر فرمایا وذاتی احب الیہ من ذاته، اور میری ذات اسے اپنی ذات سے محبوب تر نہ ہو جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یعنی حضور اپنی جان سے بھی، اور حضور کی ذات ہمیں ہماری ذات سے بھی، اور حضور کی جان ہمیں ہماری جان سے بھی محبوب نہ ہو جائے، اہل بیت ہمیں ہمارے اہل خانہ سے محبوب نہ ہو جائیں، اور حضور کی اولاد ہمیں ہماری اولاد سے محبوب نہ ہو جائے. جب تک ایسا نہ ہو جائے تب تک کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد سے محبت، حضور کی آل سے محبت، حضور کی عترت سے محبت، یہی وجہ ہے کہ لوگ سیدوں سے اتنی محبت کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں. یہ حضور کی نسبت کی وجہ سے ہے. اور وہ جو گستاخ اور جہلا ہوتے ہیں، انہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی یا انہیں پڑھائی نہیں گئی ہوتی، کیونکہ یہ تو ادب کی بات ہے نا. گستاخوں کے ہاں ادب کی تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی. وہ تو بس ہر ایک کو بدعتی بنانے میں، اور یہ شرک اور وہ شرک اور یہ، انہی میں پڑے رہتے ہیں سارا وقت. اللہ اکبر، اللہ ہدایت دے. اس روایت کو امام طبرانی نے بھی روایت کیا ہے اور امام بیہقی نے بھی روایت کیا ہے. یہ ایک مثال ہے، اس طرح تو اور بھی بہت ساری ہیں. یہ تو ایک حدیث ہے جس سے اتنی زیادہ بڑی بات سامنے آ جاتی ہے کہ اہل بیت سے محبت، حضور کی اولاد سے محبت، یہ ایمان کی نشانی ہے میرا بھائی، ایمان کی نشانی ہے. اور وہ جو جاہل ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ثبوت دکھاؤ. تمہارا کیا خیال ہے 1200-1300 سال 1400 سال سے علماء بغیر ثبوت ہی کے عمل کرتے آ رہے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.